मुल्तान टेस्ट पाकिस्तानी बॉलर्स के लिए डरावना ख्वाब। इंग्लिश बैटर्स ने ग्राउंड के चारों जानिब स्ट्रोक्स खेल खेल कर फील्डर्स को थका दिया। इंग्लैंड की टीम ने 823 रन बनाकर रवां सदी की सबसे बड़ी इनिंग्स खेली। तारीख में पहली बार किसी टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ 800 या इससे ज्यादा रन बनाए। जो रूट और हैरी ब्रूक ने 454 रन बनाकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। हैरी ब्रूक की ट्रिपल सेंचुरी इंग्लिश बैट्समैन किसी को खातिर में ना लाए। हर बॉलर के खिलाफ 100 से ज्यादा रन बने। पाकिस्तान की कमजोर बॉलिंग लाइन और नाकिस फील्डिंग ने इंग्लैंड को कई वर्ल्ड रिकॉर्ड का हकदार बना दिया। 823 रन के माउंट एवरेस्ट को देखकर पाकिस्तानी बैटिंग लाइन खौफ का शिकार। पहली इनिंग्स में 3 सेंचुरीज बनाने वाली टीम के दूसरे इनिंग्स में 82 रन पर 6 खिलाड़ी पवेलियन लौट गए। मुल्तान टेस्ट में इनिंग्स की शिकस्त का खतरा मंडराने लगा। पाकिस्तानी बल्लेबाजों की आनिया जानिया तो चल में आया की पॉलिसी पर खेल खेला। पहली इनिंग्स की सेंचुरी मेकर अब्दुल्ला शफीक दूसरे इनिंग्स में 0 पर आउट। साइम अयूब 25, कप्तान शान मसूद 11, सऊद शकील 29, मोहम्मद रिजवान 10 रन बनाकर आउट हुए। बाबर आजम भी एक बार फिर नाकाम, सिर्फ 5 रन बनाकर चलते बने। पाकिस्तान ने दूसरे इनिंग्स में 6 विकेटों पर 152 रन बना लिए। इंग्लैंड की पहली इनिंग्स का खसारा उतारने के लिए मजीद 115 रन दरकार। मुल्तान टेस्ट की पहली इनिंग्स में 2 रिकॉर्ड्स इंग्लैंड के नाम। जो रूट और हैरी ब्रूक ने इंग्लैंड के लिए पार्टनरशिप का नया रिकॉर्ड बना दिया। दोनों खिलाड़ियों ने 454 रन की शराकतदारी कायम की। इंग्लैंड ने एक और मुनफरिद एजाज भी अपने नाम कर लिया। इंग्लैंड मौजूदा सदी में एक इनिंग्स में 800 रन बनाने वाली पहली टीम बन गई। मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, इनसे उम्मीदें थी कि ये अच्छा खेलेंगे, लेकिन इन्होंने तो आते ही जाने का किया है। ताई नाकिस परफॉर्मेंस दे रहे हैं पाकिस्तानी बैट्समैन को। पूरी पाकिस्तानी टीम की नाकिस परफॉर्मेंस है। कुछ पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने आज बिल्कुल अच्छा परफॉर्म नहीं किया। हम पाकिस्तान की क्रिकेट से की परफॉर्मेंस से बिल्कुल मायूस हैं। पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी ने शायकीन को मायूस कर दिया। मुल्तान टेस्ट में खिलाड़ियों को इंग्लिश टीम के सामने बेबस देखकर शायकीन का शदीद गम और गुस्से का इज़हार। कौमी टीम के मद्दाहों ने कहा कि बॉलर्स कुछ तो भरम रख लेते और अब बैट्समैन भी मजीद शर्मिंदा ही करा रहे हैं। एक और नाकामी बर्दाश्त करना पड़ेगी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत पेशावर में ग्रैंड जिरगा मुल्की अमनो इस्तेहकाम के लिए वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, वजीर आला अली अमीन गंडापुर और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी एक साथ बैठ गए। कलअदम PTM को जिरगे के लिए मशरूत इजाजत देने पर इत्तफाक। तमाम सियासी जमातों और वफाकी वज़रा ने वजीर आला अली अमीन गंडापुर और सूबाई जिरगे को इख्तियार दे दिया। PTM के जिरगे के लिए बाकायदा TORs तैयार किए जाएंगे। वजीर आला अली अमीन गंडापुर का कहना है सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर अमन के लिए जमा हुए हैं। सूबे को दरपेश मसाइल का हल तसादुम या तशद्दुद की बजाय मुज़ाकरात हैं। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा कि हमारे पास वक्त कम है, मुज़ाकरात से मसले का हल निकालना है। जो लोग मुल्क के आइन और कानून को तस्लीम करते हैं उनसे मुज़ाकरात करने चाहिए। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान आईनी तरामीम पर इत्तेफाक। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात। आईनी तरामीम समेत मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। चाहते हैं कि आईनी तरामीम सियासी जमातों के इत्तफाक राय से मंजूर हो। बिलावल भुट्टो का मुकालमा मुल्क की बेहतरी के लिए पीपल्स पार्टी की हर तजवीज़ के साथ खड़े हैं। नवाज शरीफ की यकीन दहानी कहा, ऐसा निज़ाम अदल बनाना है जिसमें किसी फर्द की बालादस्ती ना हो, किसी एक शख्स को वो इख्तियार हासिल ना हो जो जमहूरी निज़ाम को पटरी से उतार दे। मौलाना के आस्थाने की रौनकें बरकरार। कल PTI और आज पीपल्स पार्टी का वफ्द सरबराह JUI की रिहाइश गाह पर पहुंच गया। पीपल्स पार्टी के वफ्द की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात। मीडिया से गुफ्तगू में शहरी रहमान ने कहा, मुलाकात बहुत अच्छी रही। हमारी कोशिश है आईनी अदालत और जुडिशल रिफॉर्म्स पर इत्तफाक राय पैदा हो। नवाज शरीफ से भी सैर हासिल गुफ्तगू हुई।
5 IPPs کے جو ٹیک اور پے نہیں بلکہ ٹیک اینڈ پے یہ ختم کر دیا گیا ہے بالکل مکمل طور پر. سالانہ 60 ارب روپے کا ہر سال فائدہ پہنچے گا. نتیجے میں قومی خزانے کو 411 ارب روپے کی بچت ہوگی. بجلی کی قیمت کم ہوگی. بارش کا ایک پہلا قطرہ ہے. انشاءاللہ بھرپور برسات ہوگی جس سے کہ ہر طرف سبزہ ہوگا اور پاکستان دوبارہ ہرا بھرا ہوگا. وفاقی کابینہ نے 5 IPP سے معاہدہ ختم کرنے کی منظوری دے دی. یہ معاہدے ختم ہونے سے بجلی صارفین کو سالانہ 60 ارب روپے کا فائدہ پہنچے گا. وزیر اعظم کا کابینہ اجلاس سے خطاب. قومی خزانے کو سالانہ 411 ارب روپے کی بچت ہوگی. دیگر IPPs کے ساتھ بتدریج مذاکرات سے ٹیرف میں کمی لائیں گے. IPPs کی وجہ سے ملک کو کچھ چیلنجز کا سامنا ہے. بعض IPPs اپنا منافع کما چکے. عوام نے مہنگائی سمیت بہت زیادہ مشکلات برداشت کی ہیں. یہ ریلیف کا پہلا قطرہ ہے. جلد برسات بھی ہوگی. نواز شریف کی ہدایت ہے کہ بجلی سستی اور مہنگائی کم ہو. صدر زرداری اور بلاول بھٹو نے بھی مفید مشورے دیے. ماضی میں ایک سنگ دل وزیر اعظم آیا جو کہتا تھا مہنگائی سے میرا کوئی تعلق نہیں. وزیر خزانہ کا ٹیکس چوروں کے خلاف اعلان جنگ. سالانہ 7,000 ارب روپے چوری کرنے والوں کو نہیں چھوڑیں گے. صرف سیلز ٹیکس کی چوری 3400 ارب کے لگ بھگ ہے. کچھ بھی ہو جائے ٹیکس فراڈ کی روک تھام کریں گے. محمد اورنگزیب کی پریس کانفرنس. کہا معیشت میں ٹیکسز کا حصہ 13.5% تک پہنچ جانا چاہتے ہیں. پاکستان میں ٹیکسوں کا سارا بوجھ تنخواہ دار طبقے پر ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا سعودی وفد کے اعزاز میں عشائیہ. سعودی وزیر برائے سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز کی وفد کے ساتھ شرکت. وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر ایک ساتھ ہال میں داخل ہوئے. تقریب میں وفاقی وزراء اور دیگر اعلیٰ شخصیات کی شرکت. The Pakistani friendship, we felt the bond just as the door of our airplane opened last night, before we felt even the warmth, and we have been embraced with open arms, open hearts. پاکستان کو معاشی مشکلات سے نکالنا چاہتے ہیں. پاک سعودی بزنس فورم دونوں ملکوں کے لیے مشترکہ پلیٹ فارم ہے. فورم سے پاک سعودی سرمایہ کار رابطے میں رہیں گے. سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز صالح کا اسلام آباد میں پاک سعودیہ بزنس فورم سے خطاب. کہا دو طرفہ تجارت بڑھانے کے لیے پاکستان کا بھرپور ساتھ دیں گے. پاکستان میں سرمایہ کاری کے 27 سے زائد معاہدے ہوں گے. پاکستان میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے SFIC کا کردار قابل ستائش ہے. پاک سعودی عرب اسٹریٹجک شراکت داری نئے دور میں داخل ہو گئی. پاکستان کی معیشت پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن ہے. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا پاک سعودی بزنس فورم سے خطاب. کہا اقتصادی بحالی کے ایجنڈے کے مطابق مثبت نتائج برآمد ہوں گے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا سعودی وفد کی پاکستان میں سرمایہ کاری کی حفاظت یقینی بنائیں گے. برادر ملک کے سرمایہ کاروں کو بزنس فرینڈلی ماحول فراہم کریں گے. 18 ماہ میں پاکستان کے اندر معاشی استحکام آیا. صدر مملکت آصف علی زرداری سے سعودی وزیر سرمایہ کاری کی قیادت میں وفد کی ملاقات. خالد بن عبدالعزیز نے کہا سعودی عرب نے پاکستان کے تعمیری انفراسٹرکچر اور کانکنی کے شعبوں میں سرمایہ کاری کا منصوبہ بنایا ہے. سعودی وفد مختلف شعبوں میں 25 معاہدوں پر دستخط کرے گا. صدر مملکت نے سعودی عرب کی ویژن 2030 کے تحت شاندار ترقی کو سراہا. آرمی چیف سے سعودی وزیر سرمایہ کاری کی تجارتی وفد کے ہمراہ ملاقات. ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کے امور پر بات چیت کی گئی. آرمی چیف نے شاہ سلمان ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے غیر متزلزل حمایت پر اظہار تشکر کیا. کہا سعودی تجارتی وفد کی آمد پائیدار اور برادرانہ تعلقات کی عکاس ہے.
صدر مملکت آصف علی زرداری 2 روزہ دورے پر اشخاباد پہنچ گئے. ترکمانستان کے وزراء کی کابینہ کے ڈیپٹی چیئرمین نے آصف زرداری کا استقبال کیا. صدر مملکت ترکمانستان میں عالمی فورم میں شرکت کریں گے. بجلی کی قیمتیں کم کرنا ضروری ہے. بجلی کی قیمت 10 روپے فی یونٹ سے کم ہونی چاہیے. قوم کو جلد اچھی خبر ملے گی. وفاقی وزیر توانائی اویس لوکاری نے کہا کہ آئی پی پی سے معاہدے کو جلد عملی جامہ پہنائیں گے. آئی پی پیز کے ساتھ مذاکرات کا کامیابی سے مکمل ہونا روشنی کی نئی کرن ہے. آئی پی پیز کے ساتھ نئے معاہدوں سے اربوں روپے کی بچت ہوگی. پانچ آئی پی پیز کو ختم کرنا خوش آئند ہے مگر یہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. حکومت پر دباؤ برقرار رکھیں گے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے اگر معاہدے منسوخ ہوئے تو مطلب کہیں خرابی تھی. قوم کو بتایا جائے عذاب ہم پر کس نے مسلط کیا تھا. بجلی کے بل پر فکس ٹیکس قابل قبول نہیں. جاگیرداروں پر ٹیکس لگائیں. توانائی کا شعبہ پاکستانی معیشت کے لیے خطرہ قرار. پاکستانی معیشت کو بھاری بیرونی فائنانسنگ خطرات کا سامنا ہے. نئے نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع ناکافی ہیں. ورلڈ بینک نے پاکستان ڈیولپمنٹ اپ ڈیٹ رپورٹ جاری کر دی. عالمی بینک نے معاشی استحکام کے لیے سیاسی اتفاق رائے آئی ایم ایف پروگرام پر عمل ضروری قرار دے دیا. پاکستان میں اگلے مالی سال مہنگائی کم ہو کر 9% کے سنگل ڈیجٹ پر آ جائے گی. معاشی شرح نمو 3.6% ہدف کے مقابلے 2.8% رہنے کا امکان. سپریم کورٹ نے آرٹیکل 63 نظر ثانی درخواست کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. 63A کی تشریح کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست منظور کر لی. اکثریتی ججز کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے. 23 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا. تفصیلی فیصلے میں کہا 17 مئی 2022 کا عدالتی فیصلہ آئین کے خلاف ہے. اقلیتی ججز کی رائے کو برقرار رکھا جاتا ہے. آرٹیکل 63 کا اکثریتی فیصلہ اراکین اسمبلی کی توہین کے مترادف ہے. سیاستدانوں اور اراکین پارلیمنٹ کی یہ توہین افسوسناک ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سے بیداری کی 36 طالبات پر مشتمل وفد کی ملاقات. مریم نواز نے اسپیشل طالبہ کو اپنے قریب بٹھایا اور اظہار شفقت کیا. گرلز اسکولوں میں ہراسانی کے سدباب کے لیے خصوصی کمیٹیاں بنانے کا اصولی فیصلہ. پنجاب کے اسکولوں میں گرلز کا عالمی دن منانے پر اتفاق. وزیر اعلیٰ کا طالبات کی خواہش پر ٹیب اور ای بائکس دینے کا اعلان. پنجاب میں ٹرانسپورٹ کے مہنگے ترین منصوبے پرپل لائن کے لیے فیزیبلٹی سٹڈی کرانے کا فیصلہ. لاہور میں میس ٹرانزٹ کے پرپل لائن پروجیکٹ کو شروع کرنے کے لیے انٹرنیشنل کنسلٹنٹ کی خدمات حاصل کی جائیں گی. نئے مالی سال میں کنسلٹنسی کے لیے 50 کروڑ روپے مختص. صرف 19 کلومیٹر طویل پرپل لائن پر تخمینہ 6 کھرب روپے ہے. خیبر پختونخوا ہاؤس سیل کرنے کے خلاف کے پی حکومت کی درخواست منظور. عدالت نے کے پی ہاؤس سیل کرنے کا سی ٹی اے کا اقدام غیر قانونی قرار دے دیا. آپ صرف قانون اور قاعدے کے مطابق کارروائی کر سکتے ہیں. اس طرح نہ کریں کہ لگے آپ کسی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. چیف جسٹس عامر فاروق کا سی ٹی اے وکیل سے مکالمہ. پنجاب کے 8 شہروں میں فوری طور پر دفعہ 144 نافذ. سیاسی اجتماعات، دھرنے، جلسے، مظاہرے، احتجاج پر پابندی عائد. اطلاق 10 اکتوبر سے ہفتہ 12 اکتوبر تک ہوگا. محکمہ داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. بجلی معاہدوں پر حکومتی ٹاسک فورس اور آئی پی پیز کے مابین مذاکرات میں اہم پیش رفت. ہب پاور کمپنی لمیٹڈ کا سینٹرل پاور پرچیزنگ کے ساتھ معاہدہ طے پا کیا. معاہدہ مارچ 2027 میں ختم ہونا تھا جس سے قبل اس وقت 1 اکتوبر 2024 کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا. لال پیر پاور سے بھی معاہدہ 28 نومبر 2028 سے پہلے ختم کرنے کا فیصلہ. آٹو سیکٹر سے اچھی خبر. پاکستان میں گاڑیوں کی فروخت میں سالانہ 24% اضافہ. ستمبر 2024 میں گاڑیوں کی فروخت 10,297 یونٹس تک پہنچ گئی. پاکستان آٹومیٹیو مینوفیکچررز ایسوسی ایشن نے اعداد و شمار جاری کر دی.
मुबारक सानी केस पर सुप्रीम कोर्ट का तस्हीह शुदा तफसीली फैसला मुसलमानान पाकिस्तान की उमंगों का तर्जुमान है। इस्लामी नजरियाती कौंसिल का तफसीली फैसले पर रद्दअमल। तर्जुमान ने कहा कि तस्हीह शुदा फैसले के साबका 2 फैसलों के इबहाम दूर कर दिए। ये फैसला पाकिस्तान के मुसलमानों की उमंगों की हकीकी तस्वीर है। मोहसिन पाकिस्तान और एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की आज 3री बरसी। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने पाकिस्तान को इस्लामी ममालिक की पहली और दुनिया की 7वीं एटमी ताकत बनाने में अहम किरदार अदा किया। उनकी मेहनत से पाकिस्तान मई 1998 में 5 एटमी धमाके करके एटमी कुव्वत बना। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में अचानक तेज हवाओं के साथ बारिश को राहत मिली। स्टील टाउन, सुरजानी और नॉर्थ कराची समेत एतराफ में बादल खूब बरसे। नशेबी इलाके से रियाब आ गए। ठंडी हवाएं चलने से मौसम खुशगवार हो गया।